अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, और टीवी नेटवर्क के वीलॉग और क्या कहिए मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा। नाज़रीन, आज का मेरा जो टॉपिक है वो बड़ा दिलचस्प है। मैं खुद ही कह रहा हूं आपको, क्योंकि इसमें जो मैं 8-10 मिनट आपसे गुफ्तगू करूंगा उसमें इमरान खान साहब की जो पॉलिटिक्स है मैं उस पर बात करूंगा। नाज़रीन, एक हिजान है जो तहरीक इंसाफ ने पाकिस्तानी सियासी मंजरनामे में पैदा कर रखा है, और उसका सबब कोई और नहीं है, उसका सबब इमरान खान साहब हैं। उन्होंने ना सिर्फ पाकिस्तान की तमाम सियासी पार्टियां जो हैं उनको अंगेज कर रखा है, पंजाबी कहते ने आरे लाना, पाकिस्तान की तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को उन्होंने आरे लगा रखा है, अंगेज किया हुआ है। पाकिस्तान के सभी अदारे जो हैं उनको उन्होंने अंगेज किया हुआ है। रोज़ कोई ना कोई ऐसी बात वो कर जाते हैं जिससे जवाब देने वाले तमाम या तो उनके मुखालिफिन और हत्ता के उनकी अपनी पार्टी के बहुत सारे लोग जिनको इमरान खान साहब के स्टेटमेंट्स जो हैं उसके माने जो है वो एलेबोरेट यानी स्लीस करके लोगों को बताने पड़ते हैं, उनकी भी एक एंगेजमेंट होती है कि इमरान खान साहब ने बुनियादी तौर पर कहा क्या है। ऐसा क्यों है? ऐसा तो नाज़रीन पाकिस्तान की सियासी तारीख़ को जानने वाले लोगों के लिए तहरीक इंसाफ को और ख़ास तौर पर इमरान खान साहब को जब से उनकी हमारे सियासी मंजरनामे में एमरजेंस हुई है उस वक्त से उन्होंने एक नया स्टाइल ऑफ पॉलिटिक्स पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस करवाया है, जो इससे पेशतर किसी पॉलिटिकल पार्टी का ना तो स्टाइल था, ना किसी पॉलिटिकल पार्टी की तारीख़ पे अगर नज़र डाली जाए तो इस किस्म की किसी सियासी पार्टी ने पोजीशन ली थी जो इमरान खान साहब लेते हैं। इतना एक्सटेंसिवली उन्होंने अपने आप को इन्वेस्ट किया हुआ है और अपनी पार्टी को इंगेज किया हुआ है कि एक एक दिन में 3-3, 4-4 मरतबा उनके स्टेटमेंट्स आती हैं, उनके ट्वीट्स आते हैं। कभी वो अदलिया को कुछ कहते हैं, कभी हमारी इस्टेब्लिशमेंट को कहते हैं, कभी किसी जनरल का नाम लेके कहते हैं, कभी जनरल का नाम लिए बगैर कहते हैं, लेकिन सब लोगों को समझ आ रही होती कि वो क्या कहते हैं। उन्होंने एक निजी टीवी को इंटरव्यू देते हुए 2 रोज़ पेशतर इंटरव्यूअर को यानी कामरान खान जो उस निजी टीवी के बड़े मारूफ एंकर हैं, उन्होंने एक इंटरव्यू दिया और उसमें उन्होंने जो कुछ भी कहा उस पर बहुत ले दे हो रही है। लेकिन ख़ुद उन्होंने इमरान खान साहब ने अपने उस इंटरव्यू के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मैंने एक ऐसा इन स्विंग यॉर्कर जो है वो फेंका है कि किसी को समझ नहीं आ रही कि उसका क्या जवाब दिया जा सकता है। कहा उन्होंने क्या था जिस पे उनको ये बाद में कहना पड़ा कि मैंने इन स्विंग यॉर्कर जो है वो फेंका है। उन्होंने ये कहा कि आर्मी चीफ जो हैं मौजूदा, ये तो नहीं उन्होंने कहा कि उनको तौसी दे दी जाए या एक्सटेंशन दे दी जाए, लेकिन उनकी अपनी पार्टी के 3 लोग हैं जिन्होंने खुलकर उस पर बात की है और उन्होंने मीनिंग समझाए हैं कि दरअसल इमरान खान साहब क्या कहते हैं। इमरान खान साहब का ये कहना कि मौजूदा आर्मी चीफ जो है, इनकी नए आर्मी चीफ की जो है तकर्री, उसको नई हुकूमत जो आए मैंडेट में फ्रेश मैंडेट लेकर आए, वो नामजद करे या वो मुकर्रर करे या उसको मुतय्यन करे, ये फ़ैसला आने वाली गवर्नमेंट पे छोड़ दिया जाए। तो ये तो मुमकिन नहीं था। तो दरअसल उन्होंने ये कह के एक अंग्रेज़ी ज़बान की इस्तिलाह है पैराडॉक्स, यानी जो कहा जाता है मीनिंग उससे बिल्कुल या तो मुख्तलिफ होते हैं या कुछ और मीनिंग होते हैं, यानी जिसे डबल स्पीक भी कहा जाता है। उर्दू की एक स्टेटमेंट इस तरह के मामलात को समझाने के लिए अक्सर व बेशतर स्टूडेंट्स को समझाई जाती है, ये बताई जाती है, वो होती है रोको मत जाने दो। इसमें अगर ज़बानो बयान के एतबार से पंक्चुएशन की जाए तो इसके 2 मीनिंग बनते हैं। रोको मत, अगर रोको मत को अलग कर दें और जाने दो तो इसका मतलब होता है कि रोकिए मत, जाने दें। और अगर वही प्लेसमेंट जो पंक्चुएशन की वो इस तरह से कर लें कि रोको और उसके फ़ौरन बाद पंक्चुएशन लग जाए, कॉमा लग जाए, तो अगला टुकड़ा बनेगा मत जाने दो। तो रोको मत जाने को मत जाने दो को 2 तरह से कहा जा सकता है। इमरान खान साहब इस काम के माहिर नज़र आते हैं। लगता तो ये है कि शायद वो किसी आलम मदहोशी में, या उनका स्टाइल ऐसा है कि वो बात कर जाते हैं बाद में सोचते हैं। मेरा ख्याल है कि वो जानबूझ के ऐसा करते हैं। वो कोई बात ऐसी ज़रूर कर जाते हैं जिसका उनको हाइंडसाइट में ख़ुद पता होता है कि मैंने क्या कहा है, लेकिन लोग सब एंगेज हो जाते हैं और मीनिंग ढूंढना शुरू कर देते हैं। हुकूमत को भी उन्होंने उठा के रखा हुआ है और किसी भी वक्त वो ज़मीन पे उसको पटक देते हैं। इसी तरह से लगता नहीं है कि जिस अदारे की
یا جس شخص کے بارے میں وہ بات اس کی تعریف کر رہے ہوں تو دوسرے لمحے انہوں نے اس کے بارے میں کیا کہہ دینا ہے. یہ وہ مخمصہ ہے جو پاکستانی پولیٹکس میں تحریک انصاف کی ایمرجنس اور عمران خان صاحب کے سٹائل آف پولیٹکس سے پیدا ہوا ہے. یہی وجہ ہے کہ ان کے تمام مخالفین سمجھ نہیں پاتے کہ یہ رولز جو ہیں جو انہوں نے سیکھے ہوئے ہیں یہ کون سی گیند ہے جو عمران خان صاحب نے اس وقت پھینکی ہے, یا اس کا کیا مطلب ہے, یہ اگر اس کو کوئی ہٹ کرتا ہے تو وہ گراؤنڈ کے کس طرف اس کو پلے کرے گا. تو یہ کارنامہ ہے جو عمران خان صاحب ہر روز دن میں کئی مرتبہ انجام دیتے ہیں. اب آتے ہیں ان کی اس سٹیٹمنٹ کی طرف جس کی وجہ سے یہ ہلا بلو کریٹ ہوا ہے. فواد چودھری جو عمران خان صاحب کے ترجمان سمجھے جاتے ہیں, بڑا مقام ہے ان کا اور وہ سیاسی اعتبار سے خود بھی لوگوں کو بہت انگیج رکھتے ہیں. انہوں نے کہا عمران خان صاحب کا مطلب تو یہی ہے, کہہ لیتے ہیں کہ توسیع ہے یا ڈیفرمنٹ ہے. ڈاکٹر یاسمین راشد نے کل فیصل آباد میں گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا کہ عمران خان صاحب کا مطلب یہ ہے کہ کوئی چور چکا جو ہے نئے آرمی چیف کی تعیناتی نہ کرے. تو یہ کسی کو اگر لے کر آتے ہیں تو وہ اپنے جیسے یا اپنے کسی پسندیدہ آدمی کو لائیں گے, تو نواز شریف ہو یا زرداری ہو یا شہباز شریف ہو, یہ تو اپنے کسی پسندیدہ آدمی کو آرمی چیف لگائیں گے, تو کسی چور یا چکے کو یہ اجازت نہیں دی جا سکتی. ڈاکٹر شیریں مزاری تحریک انصاف کی ایک اور بڑی لیڈر ہیں, انہوں نے تو بجائے عمران خان صاحب کی اس اسٹیٹمنٹ کا انالیسس کرنے کے یا الیبوریٹ یا تعویل کرنے کے, انہوں نے سیدھا کامران خان کو, جس نے انٹرویو کیا تھا عمران خان کا, اس کو کہہ دیا کہ جی اس نے وہ بات عمران خان صاحب کے منہ میں اپنی بات ان کے منہ میں ڈال کے کہلوا دی ہے, عمران خان صاحب کا تو یہ مطلب نہیں تھا. یہ وہ کیا مکرنی ہے جس کی وجہ سے یہ سارا ہمیں سیاسی سرکس جو ہے اس وقت بھرپور نظر آتا ہے اور سمجھ نہیں آتی کسی کو بھی کہ عمران خان صاحب کا مطلب کیا ہے. ناظرین, میں بھی تاریخ کا طالب علم ہوں. پاکستان کی سیاسیات کو جو مجھے سمجھنے کی تھوڑی بہت پریکٹس رہی ہے یا میرا مشاہدہ ہے, مجھے ذاتی طور پر لگتا ہے کہ عمران خان صاحب دراصل کسی ایسے آرمی چیف کو, یا تو جس سے وہ ڈرے ہوئے ہیں کسی جنرل سے, وہ نہیں چاہتے کہ وہ آرمی چیف بن جائے, اور عمران خان صاحب اسی لیے اس کو مؤخر کرنا چاہتے ہیں. ایک ایسی بات انہوں نے کہی ہے کہ جی ڈیفر بھی نہیں کیا جا سکتا. باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن بھی انہوں نے کہا کہ میں نے نہیں کہا کہ ایکسٹینشن کو دے دی جائے, تو پھر کیا جائے. مجھے لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کا مطلب یہ ہے کہ یا تو ان کے کسی پسندیدہ جنرل کو, جس کا نام اس لسٹ میں شامل ہے جس میں سے کسی ایک سینئر موسٹ نے آرمی چیف ہمارا اگلا بننا ہے, کیونکہ 29 نومبر کو موجودہ آرمی چیف کی مدت ملازمت جو ہے وہ ختم ہو رہی ہے. تو جو ویٹنگ ان لسٹ جنرلز ہیں اس میں سینئر موسٹ جس آدمی کا بھی نام آئے گا, جس جنرل کا, تو موجودہ حکومت شہباز شریف صاحب وزیر اعظم ہیں, وہ ان کا انتخاب کر دیں گے, ان کو متعین کر دیں گے, ان کی اناؤنسمنٹ ہو جائے گی, اور یہ کام 29 نومبر سے موجودہ سال میں ہی, یعنی 2-2.5 مہینے رہتے ہیں یا 1-1.5 ماہ رہتا ہے, اس سے بیشتر یہ کام ہو جائے گا. تو عمران خان صاحب کو جو بنیادی طور پر جلدی نظر آتی ہے وہ 2 وجوہات کی بنیاد پر ہے. یا تو وہ کسی اپنے پسندیدہ جنرل جس کے ساتھ ان کا کمفرٹ لیول بہت زیادہ ہے, جس پہ وہ ٹرسٹ زیادہ کرتے ہیں, جس کی کارکردگی سے وہ بہت زیادہ خوش ہیں. عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے اس جنرل کو آرمی چیف بنا دیا جائے, لیکن وہ نہ تو اپوزیشن میں ہے, یعنی اپوزیشن لیڈر سے مشاورت ضروری نہیں, لیکن پارلیمنٹ کے اندر وہ کسی کو ریپرزینٹ نہیں کر رہے. دوسری بات یہ ہے کہ پولیٹیکل انہوں نے موو چلائی ہوئی ہے جب سے وہ تحریک اعتماد ان کے خلاف آئی, اور وہ اس وقت احتجاجی سیاست کر رہے ہیں. تو کسی بھی اعتبار سے نئے آرمی چیف کا انتخاب کرنے میں عمران خان صاحب کا کوئی کردار نہیں ہے. اس لیے وہ جو پریشر بڑھا رہے ہیں, اور لاسٹ جو ان کا بال آیا ہے جس کو وہ ان سوئنگ یارکر کہتے ہیں, میرا خیال ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ یا تو وہ اپنے پسندیدہ کسی جنرل کو آرمی چیف بنوانا چاہتے ہیں لیکن وہ ڈائریکٹ کہہ نہیں پاتے, یا کسی سے خائف ہیں, ان کو ڈر ہے اس بات کا کہ اگر فلاں جنرل جو ہے وہ آرمی چیف بن جاتا ہے تو تحریک انصاف کے لیے بالعموم اور عمران خان صاحب کے لیے بالخصوص سچویشن جو ہے سیاسی وہ فیوریبل نہیں ہوگی. تو وہ ڈرتے ہیں اس بات سے, اس لیے انہوں نے یہ ان کے وہ ویسے تو وہ عمران خان صاحب خود ہی اس کی وضاحت کر سکتے ہیں کہ وہ ایسا کیوں چاہتے ہیں, انہوں نے ایسا سٹیٹمنٹ کیوں دیا ہے, لیکن پوری پاکستانی پولیٹکس میں ایک اس وقت ہلچل اور ہیجان کی کیفیت ہے, اور عمران خان صاحب کو یہ بہرحال آپ کو کریڈٹ دینا پڑے گا کہ وہ روز کوئی نہ کوئی ایسی بات ضرور کر جاتے ہیں کہ پوری کی پوری ہماری سیاسی جو سٹیج پہ
اس وقت ہمیں دیگر اداکار نظر آتے ہیں، سب پریشان ہو جاتے ہیں.